अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम डॉक्टर काशिफ राम और आपके लिए आज प्रोग्राम लाए हैं इंटेलिजेंट हीलिंग। आप सोचेंगे ये लफ्ज़ कहाँ से आया? बकाई मेडिकल यूनिवर्सिटी ने इस बिन पायनियर नाउ और इन्होंने प्रोग्राम स्टार्ट किया है जो जिसमें तमाम ज़िंदगी के शोबा हयात को इस्तेमाल करते हुए एक कोर्स है जिसमें कन्वेंशनल मेडिसिन और एनर्जी मेडिसिन को इंटीग्रेट किया है। जी आपने सही सुना, इंटीग्रेट किया है। असल में रेने डिकार्टिस ने इन 17वीं सेंचुरी माइंड बॉडी और सोल को बयान किया। तो इंसान कंपोजिशन में के तीन ज़ाविये हैं, जिसमें उसका फिजिकल पैराडाइम है, इंटेलेक्चुअल पैराडाइम है, साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट है और एक स्पिरिचुअल पैराडाइम है और उसके इमोशंस भी हैं। सो अगर ये रियलिटी है, सो इस रियलिटी को ज्वाइन कैसे करें इंसान की एलिमेंट बीमारी के साथ। हमारे साथ मेहमान बैठे हैं प्रोफेसर डॉक्टर इफ्तिखार अहमद सिद्दीकी साहब, जो वाइस चांसलर हैं बकाई मेडिकल यूनिवर्सिटी के। इनसे पूछते हैं कि इनका इसमें रोल क्या है। इससे पहले आई मस्ट कंग्रेचुलेट इफ्तिखार साहब आपकी काबिश और कोशिशों के साथ। ये कोर्स पाकिस्तान में फर्स्ट टाइम स्टार्ट हुआ है। सो आप नाज़रीन को बताइए कि ये इंटीग्रेटेड मेडिसिन का कॉन्सेप्ट है क्या और इसकी इंप्लिकेशन क्या है ह्यूमैनिटी के ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया काशिफ साहब, आपने तारुफ कराया। देखिए जनाब, द गुड डॉक्टर ट्रीट द पेशेंट नॉट द डिजीज, ऑलवेज ट्रीट द डिजीज फ्रॉम इट्स कोर सोर्स। ये एक बड़ा मशहूर मकूला है और हमारे मेडिसिन में हम जब कभी भी सर दर्द होता है तो पोस्टॉन खा लेते हैं या कोई इस तरह की कोई चीज़ खा लेते हैं, तो सर का दर्द तो सही हो जाता है, लेकिन कॉज हम उसको ट्रीट नहीं कर पाते हैं। आजकल जो मेडिसिन प्रैक्टिस में है वो है टू ट्रीट द सिम्टम्स एंड साइंस। जितने भी साइंस होते हैं, जितने भी सिम्टम्स होते हैं, उनको हम ट्रीट करते हैं और उसके लिए मुख्तलिफ अद्वियात मौजूद हैं, लेकिन हम उस कॉज रूट तक नहीं पहुंच पाते हैं जो कॉज रूट उसको इनिशिएट कर रही है, सिम्टम्स को इनिशिएट कर रही है या साइंस को दे रही है। उसके लिए ज़रूरी है कि हम उसकी उस कोर के ऊपर जाके हिट करें, सेलुलर लेवल पे जाके हिट करें, जहाँ पे वो प्रॉपर तरीके से अपने सिस्टम को, अपने फंक्शन को सही कर सके और वो कॉज, वो जो बीमारी है उसकी जो कॉज है वो ट्रीट हो सके। तो इसका मतलब ये हुआ कि देयर शुड बी अ साइंस, देयर शुड बी सम, यू कैन से कि वे ऑफ ट्रीटमेंट, जहाँ पे हम हिट कर सकें डिजीज को जहाँ से वो इनिशिएट हो रही है। Viewers, I must emphasize कि इफ्तिखार साहब वैसे तो हैं ही, but he's a very renowned researcher and a very seasoned biochemical scientist. So इनसे गुफ्तगू करने की ज़रूरत इसलिए भी आई क्योंकि हम बात करते हैं इंसान की हीलिंग की और उसमें सिम्टम तो आपको दिख रहा है, साइन डॉक्टर को दिख रहा है, बट व्हाट इज एक्चुअली हैपनिंग एट द सेलुलर लेवल। सो क्योंकि ये बायोकेमिस्ट हैं, सो इनसे पूछते हैं कि सर जो बीमारी आती है इस पे केमिस्ट्री का क्या रोल है, इंसान केमिस्ट्री के बीमारी का, बिकॉज व्यूअर्स नीड टू नो कि इस लेवल पे हम सोच क्यों रहे हैं। ठीक, देखिए जनाब, ऐसा है सिलसिला कि एक बड़ा मशहूर मकूला है हमारी साइंस में कि जो ज़िंदगी है वो कुछ तराकीब के साथ एक मुअय्यन मकदार में किसी इंसानी जिस्म में क़ैद है, मुक़य्यद है। वो अज्जा अगर बिखर जाएं या डिस्टर्ब्ड हो जाएं तो वो इंसानी ज़िंदगी जो है वो खुद डिस्टर्ब हो जाती है। इसकी बेहतरीन मिसाल आप जितने भी बायोकेमिकल पैरामीटर्स हैं वो ले लीजिए, किसी भी किस्म के ब्लड सीपी ले लीजिए, उसमें अगर जो छोटे छोटे सेल्स हैं उनमें ज़रा सी भी हेर फेर हो जाए, ज़रा सा भी ऊपर नीचे अगर वो हो जाए तो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। इंसानी बॉडी जो है वो डिपेंडेंट है एनर्जी के ऊपर। एनर्जी नहीं है तो इंसानी जिस्म भी नहीं है, मर गया। इंसान के मरने का वाहिद, आप जब एक इंसान को मरा हुआ देखते हैं, किसी भी जिंदा शय को मरा हुआ देखते हैं, तो उसके अंदर तमाम चीज़ें अपनी जगह मौजूद होती हैं माँ सिवाय ज़िंदगी के एनर्जी के। वो एनर्जी जो है वो सेलुलर लेवल पे प्रोड्यूस हो रही है और ये एक मानी हुई और ये एक तस्लीम शुदा बात है कि हमारी बॉडी जो है वो एनर्जी पे ज़िंदा है। एनर्जी जो है वो हमारे तमाम खलिए प्रोड्यूस करते हैं किसी भी सूरत में, और माइटोकॉन्ड्रिया एक खलिया, एक खलिए का एक जुज़ है
جو کہ ہمارے انرجی کو پروڈیوس کرتا ہے. اس انرجی لیول سے ہی تمام جتنے سسٹمز ہیں وہ ریگولیٹ ہو رہے ہیں. اس میں ہارمونز کا نکلنا ہے, انزائمز کا نکلنا ہے, مختلف بایومیٹک جو مالیکیولز ہیں, جو بایونلائٹس ہیں, ان کا بننا ہے. یہ سب چیزوں کے اوپر انحصار سو پروفیسر انرجی کا ہے. صاحب آپ نے بات کی انرجی کی, اور ہر شخص میں اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر ایک سیل ایک بیٹری ہے. ایبسلیوٹلی, تو اگر بیٹری آف ہو جائے اور کام نہ کرے تو سیل بند ہو گیا. ایبسلیوٹلی, اور ہم نے یہ سیکھا کہ سیل سے بنتا ہے ٹشو, ٹشو سے بنتا ہے آرگن, حد تک کہ پورا انسان مکمل جسد خاکی بن جاتی ہے. ایبسلیوٹلی تو اگر ایسے ہی ہے اس کی بالکل. بیٹری ڈاؤن ہو جائے تو وہ تو ویئرس بالکل آف ہو جاتا ہے. تو اگر انرجی کا اتنا ہی انوالومنٹ ہے, سو اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا ہم کنونشنل میڈیسن میں انرجی کے بارے میں سوچتے ہیں, یا صرف ہم اس سیل کے فزیکل اٹائر پہ اور اس کے سمٹم خالی بات کر رہے ہوں گے؟ دیکھیے, ابھی تک جو اس وقت پریکٹس ہے, جو اس وقت ایلوپیتھک پریکٹس یا ہومیوپیتھک یا کوئی بھی پریکٹس اگر آپ دیکھ لیں, تو وہ اس لیول انرجی لیول کے اوپر تو اتر ہی نہیں رہا ہے. جتنی بھی ادویات موجود ہیں, ایک آدمی کو بلڈ پریشر ہو گیا یا شوگر ہو گئی, اب یہ طے شدہ بات ہے کہ اس کو تمام زندگی اس کو جو ہے وہ یہ دوائیاں کھانی ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ آن ڈیلی بیسس دوائی اس کے جو سسٹم ہے اس کو آلٹر کر رہی ہے اور اس کو نارمل کی طرف کھینچنے کی کوشش کر رہی ہے. ہم نارمل کی طرف سسٹم کو تو لے کر آ رہے ہیں, لیکن جس چیز نے سسٹم کو بگاڑا ہے ہم اس کو صحیح نہیں کر رہے ہیں. Very well said, Vias. In conventional medicine, we're doing wonders. MashaAllah, science has done lots of researches, اور بہت خوب ترقی کی دنیا نے اس فیلڈ کے اندر. بقائی میڈیکل یونیورسٹی ہیز تھاٹ اباؤٹ کہ ہاؤ کین وی پلیس 2 cents ان دا مین کٹی, وہ اپنا دیا کیسے اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. سو واٹ دی ڈن از کہ انہوں نے جو ڈپارٹمنٹ آف فارماکالوجی ہے انہوں نے ایک پروگرام بنائے, اور اس پروگرام میں انرجی میڈیسن کی سائنس کو ریسرچ اور ایویڈنس لیول پہ پرکھنا شروع کر دیا. اس کورس کے پارٹیسپینٹس بہت انرجیٹک ہیں, اور میں ان سے ملا ہوں, آپ کے مقابلے سے کرائیں گے بعد میں انشاءاللہ. جو پڑھایا جا رہا ہے کہ اگر سر نے کہا کہ انرجی از ویری امپورٹنٹ, سو اگر ہم انرجی کو بھی ایڈریس کریں تو اٹس گوئنگ ٹو بی ویری ایڈجنکٹیو, ویری سپورٹیو ٹریٹمنٹ فار دا انٹائر ہیومینٹی. سو سر سے ہم نے بہت لیکچر کروایا اس کے اندر, اس پروگرام کے اندر, کیونکہ پارٹیسپینٹ نیڈ ٹو بی اویئر کہ یہ سائنس از ایویڈنس بیسڈ سائنس. سو اس کورس کا نام ہے انٹیگریٹڈ کپنگ تھراپی یا انٹیگریٹڈ میڈیسن, وچ ہیز دا میجر ٹول آف ٹریٹمنٹ از کپنگ تھراپی. کیونکہ تھراپی میں آپ ادویات دیتے ہیں, آپ سائیکو تھراپی کرتے ہیں, آپ فزیو تھراپی کرتے ہیں, آپ سپورٹیو تھراپی کرتے ہیں, لیکن انرجی کو ہٹ کرنے کے لیے آپ کو 2-4 پیرامیٹر پہ کام کرنا ہوگا. سو ان کے جو ٹولز ہیں جس کے اندر وہ کپنگ تھراپی کرتے ہیں, بایو میڈیکل ڈیوائسز ہیں, فوڈ فارماکالوجی ہے. سر سے بات کریں گے نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ کہ فوڈ پہ کہ اس کی بایوکیمسٹری کیا ہے. سر بتائیے کہ آپ نے کبھی کپنگ کرائی ہے؟ جی بالکل. سو آپ کا اس میں ایکسپیرینس کیا تھا سر؟ آج سے تقریباً کوئی 1.5 سال 1 سال پہلے مجھے سیویئر بیک ایک ہوا, لوور بیک ایک ہوا, اور جب میں نے اس کا MRI کرایا تو پتہ چلا کہ اٹ واز پرولیپس اینڈ دا ڈسک واز ڈسلوکیٹڈ. آئی واز ایڈوائزڈ کہ مجھے ایڈوائز کی گئی ایک بہت ریناؤن ہمارے نیورو سرجن نے کہ آپریٹ ہوگا, اس کے علاوہ کوئی اور دوسرا چارہ ہے نہیں. تو عذرائے مذاق میں نے ان سے عرض کیا کہ میں نے کہا سر اگر یہ تو ابھی تو میرے L4 L5 میں ہے, اور اگر یہ سپر ہوگی تو شوڈ آئی میک اے زپ آن مائی بیک. ہاں یہ ہے. تو اس کے پاس اس چیز کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا کہ نہیں ڈاکٹر صاحب پھر کر دیں گے. تو پھر میں ایک ہمارے ہی کولیگ ہیں پروفیسر آصف صاحب, میں ان سے ملا, انہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ آپ کپنگ کرا کے دیکھیے, شاید آپ کو اس سے کچھ افاقہ ہو جائے. I didn't have got in my pocket to lose anything. کرانے میں کوئی حرج نہیں تھا, میرے پاس لوز کرنے کو کچھ تھا نہیں. تو میں نے یہ ایک یقین مانی, میں اس سے پہلے اس کے بارے میں بالکل بھی ادوار نہیں کرتا تھا. اس سائنس کے بارے میں میرے نزدیک یہ سائنس اب obsolete ہو چکی تھی. باہر گیا تو کوئی میری کہہ لیجیے کہ کم عقلی میرا اس میں ذہن نہیں چلا. باہر گیا تو ایک جسٹ ٹو ہیو این ایکسپیرئنس کہ
وہ تنکے کا سہارا لیا تو میں نے پھر یہ کپنگ بسم اللہ کر کے شروع کرائی. اور پچھلے 2-3 مہینے سے تو فی الحال میں ایبسینٹ ہوں اس سیشن سے. مجھے انہوں نے ٹریٹمنٹ ہالیڈے دیا ہے بیکاز آف سرٹن ریزنس. لیکن الحمدللہ میں اب کسی دوائی کے بغیر ہوں. کوئی آپریشن نہیں ہے الحمدللہ, اور اللہ کا شکر ہے کبھی کبھار ونس ان بلو مون میں کوئی اگر الٹی سیدھی حرکت کر دیتا ہوں کہ کوئی کھانا کھا کچھ لیا کھانا وانا ہو, کچھ دیر اس سو طرح گئے. کا دیر سے سونا, یا کوئی ایکسرسائز نہیں کی, یا آج کے دن جو ہے وہ مس کر دی کوئی ایکسرسائز وغیرہ, یا کوئی فزیکل ایکٹیویٹی کم ہو گئی ہے, تو اس کی وجہ سے تو پین وغیرہ کا کبھی ونس ان بلو مون ہو جاتا ہے. ادروائز الحمدللہ آئی ایم ہیپی. سر آپ کا بہت شکریہ. آج کا پروگرام ہم یہاں اینڈ کرتے ہیں. اینڈ ویئرز چلتے چلتے آپ نے دیکھا کہ انٹائر یونیورسٹی ہم بہت ممنون ہیں ڈی سی صاحب کے جنہوں نے یہ پودا لگایا ہے. ابھی تو آپ سب نے مل کے ہمیں سپورٹ کرنا ہے کیونکہ ہمیں ایویڈنس بیس کام کرنا ہے. وی نیڈ ریسرچرز, وی نیڈ پیپل ٹو جوائن ہینڈ ود اس, کیونکہ دیکھیے علم کی کوئی اینڈ نہیں ہوتی, اور ہمیں تو علم حاصل کرنے کے لیے جہاں جانا پڑے. تو ابھی تو ہم یہیں پر ہیں, ہم چین بھی جائیں گے انشاءاللہ, آپ ہمارا ساتھ دیجیے گا اس امید کے ساتھ کہ یہ ایک پودا ہے ہم لگا رہے ہیں, آپ اپنا اس طرح کا پانی ڈالیے انشاءاللہ تعالیٰ. سو وی ہوپ لک یو فارورڈ اگین, اینڈ ٹل دیٹ ٹائم السلام علیکم. السلام علیکم.